اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما۔ سامعین کرام، ناظرین کرام، میں حکیم عبداللہ آپ سے مخاطب ہوں آج ایک نئے موضوع کے ساتھ، نئی ڈیزیز کے ساتھ۔ جیسا کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ موسم تبدیل ہو چکا ہے اور اس تبدیل شدہ موسم میں خشک کھانسی لوگوں کو بہت تنگ کر رہی ہے اور لوگ اس مرض میں مبتلا ہیں۔ آئیے تھوڑا سا سمجھتے ہیں کہ خشک کھانسی کیا ہوتی ہے۔ خشک کھانسی ایک قسم کا آپ کی باڈی کا ریفلیکس ایکشن ہے۔ جب آپ کے گلے کو کچھ اریٹیشن یا الرجی ہوتی ہے یا کوئی ڈسکمفرٹ محسوس ہوتا ہے، ہمارا جسم اس کو باہر نکالنے کے لیے کفنگ کرتا ہے، تو یہ ایک طرح کا ریفلیکس ایکشن ہے۔ ڈرائی کف کی وجوہات انفیکشن یا الرجی ہوتی ہے۔ اب دوائیوں کی طرف چلتے ہیں، اس کی علاج کی طرف چلتے ہیں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اس میں پہلی دوائی ایکونائڈ نیبلس ہے، جو خشک کھانسی کی بہت بڑی دوائی ہے۔ ٹھنڈا پانی پینے سے، تمباکو پینے سے کھانسی ہو یا کھانسی سرد خشک ہوا میں جانے سے کھانسی ہو، کھانسی رات کو زیادہ ہوتی ہے اور مریض خوف و بے چینی میں مبتلا ہوتا ہے۔ اس کی دوسری دوائی برایونیا ہے۔ کھانسی خشک ہوتی ہے، کھانسی جب آتی ہے تو مریض کا پورا جسم کھانسی کی وجہ سے ہل جاتا ہے۔ کھانسی میں ایسے محسوس ہوتا ہے کہ جیسے اس کا سینہ اور سر ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا۔ اس کی 3 علامتیں ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھیں۔ برایونیا میں مریض کا گلا خشک ہوتا ہے، منہ خشک ہوتا ہے، پیاس شدید لگتی ہے، مریض پانی زیادہ پیتا ہے اور قبض کا شاکی ہوتا ہے، یعنی قبض ہوتی ہے اسے۔ اگلی دوائی دوستو بیلاڈونا ہے۔ خشک کھانسی جو سارا دن وقفہ سے ہوتی رہتی ہے۔ اس کھانسی کی وجہ سے مریض کے حلق میں درد ہوتا ہے، باہر کی ہوا سے کھانسی بڑھ جاتی ہے، تھوڑے سے بلغم نکل جانے سے مریض سکون محسوس کرتا ہے، مگر یہ بلغم مشکل سے نکلتا ہے۔ اگلی دوائی ریومیکس ہے۔ خشک نہ رکنے والی کھانسی، کھانسی بولنے سے، ٹھنڈی ہوا میں سانس لینے سے بڑھ جاتی ہے اور رات کے وقت لیٹ جانے سے بھی کھانسی بڑھ جاتی ہے۔ کھانسی کی وجہ سے نیند نہیں آتی۔ اگر جسم کو اور سر کو کسی چادر، کسی کمبل وغیرہ سے مریض لپیٹ لے، یعنی ڈھک لے، تو کھانسی کا نام و نشان مٹ جاتا ہے۔ اگلی دوائی کاسٹیکم ہے۔ اس میں کھانسی خشک ہوتی ہے اور دورے دار ہوتی ہے۔ اس علامت پر غور کیجیے گا کہ کھانسی کو ٹھنڈا پانی پینے سے آرام محسوس ہوتا ہے، یعنی مریض سکون محسوس کرتا ہے۔ کھانستے ہوئے مریض کا پیشاب خطا ہو جاتا ہے، یعنی پیشاب کے قطرے نکل جاتے ہیں۔ رات کو کھانسی خشک ہوتی ہے اور دن میں تر ہوتی ہے۔ اگلی دوائی فاسفورس ہے۔ خشک کھانسی ہوتی ہے، کھانسی اونچی آواز میں بولنے سے، پڑھنے سے، ہنسنے سے کھانسی بڑھتی ہے۔ کھانسی سے شکم میں درد ہوتا ہے، بلغم جھاگدار، خون ملا خارج ہوتا ہے اور بلغم مشکل سے نکلتا ہے۔ مریض ٹھنڈا پانی پینا چاہتا ہے، ٹھنڈی چیزوں کا رسیا ہوتا ہے اور زیادہ نمک کا شوقین ہوتا ہے، یعنی نمک زیادہ استعمال کرتا ہے۔ ٹھنڈی چیزوں سے اس کو سکون ہوتا ہے۔ اگلی دوائی سنیگا ہے۔ بوڑھے آدمیوں میں شدید خشک کھانسی، اس کھانسی سے مریض کا پورا جسم ہل جاتا ہے۔ اگلی دوائی مینتھا پیپراٹا ہے۔ خشک کھانسی جو مسلسل ٹھنڈی ہوا میں سانس لینے سے پیدا ہوتی ہے، پڑھنے سے کھانسی بڑھتی ہے۔ یہ کھانسی پڑھنے سے، بولنے سے، کوہر کے موسم میں، یعنی جب دھند ہو اس موسم میں، تمباکو کے دھوئیں سے بڑھتی ہے۔ تو یہ چند دوائیاں تھیں۔ میں نے کوشش کی ہے کہ تھوڑی سی ڈیفرینشیٹ کر کے دوائیاں آپ کے گوش گزار کروں اور آپ کے لیے، تاکہ آسانی کا باعث بنے اور آپ کو سمجھنے میں اس میں مشکل نہ ہو۔ تھوڑا سا ہم خشک کھانسی پر ہربل ٹریٹمنٹ میں آتے ہیں۔ خشک کھانسی چھاتی میں بلغم کا جماؤ ہوتا ہے، کھانسی کے ساتھ جمی ہوئی بلغم نکلتی ہے جو سبز رنگ کی ہوتی ہے۔ اس کو ہم طبی اصطلاح میں
مخاطی عضلاتی کیفیت کہتے ہیں، یعنی سردی اور خشکی کی کیفیت۔ اس کیفیت میں ہماری رطوبات جم جاتی ہیں، جس کی وجہ سے ان کا اخراج مشکل سے ہوتا ہے۔ ہمیں رہنمائی جو حاصل ہوئی وہ صابر ملتانی رحمت اللہ علیہ کا فیض ہے، جسے ہم طب صابر کے نام سے یاد کرتے ہیں، اور انہی سے ہم رہنمائی لیتے ہیں۔ الحمدللہ میں طب صابر کا کوالیفائڈ طبیب ہوں۔ تو ایک نسخہ میں آپ کی خدمت میں گوشت گزار کرتا ہوں، بنائیں اور دکھی انسانیت کی خدمت کریں۔ نسخہ نوٹ کر لیں: برگ بانسا، ملٹھی، سونف، ہلدی اور گوند کی کر۔ تو یہ تمام اجزاء ہم وزن لے لیں، مثلا تمام چیزیں 50-50 گرام یا 100 گرام لے لیں اور ان کا بالکل باریک صفوف تیار کر لیں۔ اگر چاہیں تو چائے والا آدھا چمچ صبح، دوپہر، شام ہمراہ تازہ پانی، نیم گرم تازہ پانی سے مریض کو دیں۔ اگر مریض بہت نازک مزاج ہو، صفوف کا استعمال نہ کر سکتا ہو، تو اس صورت میں آپ 500 mg کے کیپسول بھر لیں اور یہ دو کیپسول آپ صبح، دوپہر، شام مریض کو استعمال کرنے کے لیے دیں۔ ایک قہوہ میں اکثر کھانسی کے مریضوں میں استعمال کراتا ہوں، وہ بھی حاضر خدمت ہے۔ ادرک 5 گرام، ملٹھی 5 گرام، بڑی الائچی 1 عدد، دار چینی کا تقریباً 1 انچ کا ٹکڑا 1 سے 1.5 کپ پانی میں ڈالیں اور اسے جوشائیں، یعنی ابالیں۔ جب 1 کپ پونا رہ جائے تو اس کو نیچے اتاریں، نیچے اتار کر اس کو کسی پلیٹ سے دم دے دیں۔ 2 منٹ تک پلیٹ اس کے اوپر رہے، اس کے بعد اتاریں اور اس کو چھان لیں۔ اور اب اس کو دیسی گڑ سے یا دیسی شکر سے یا شہد سے میٹھا کریں۔ مریض جتنا میٹھا پسند کرتا ہے اس کے مطابق اس کو میٹھا کرے، اور چائے کی طرح سے 1 کپ صبح پیے اور 1 کپ شام کو پیے۔ انشاءاللہ بہت زیادہ ریلیف ملے گا، مریض آپ کو دعائیں دے گا۔ یہ چند گزارشات تھیں، چند چیزیں تھیں آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو اس مشکل سے، اس تکلیف سے نکالنے میں مددگار و معاون بنیں گے، اور اللہ میرا بھی آپ کے ساتھ حصہ رکھے، اور اللہ ہمیں اور آپ کو آسانیاں بانٹنے کا شرف عطا فرمائے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو میں ایک نئے موضوع کے ساتھ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔